प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इस्लाम में हलाला किस तरह से होता है और कुरान और हदीस के हवाले से हलाला के बारे में क्या हुक्म आया है। आज की इस वीडियो में हम आपको हलाला के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं और साथ में हम आपको एक ऐसा वाक़या भी बताने वाले हैं जिसको सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करके आगे शेयर भी कर दीजिएगा ताकि और भी लोगों के पास में ये जानकारी पहुंच जाए। तो दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, हलाला का नाम सुनते ही सबसे पहले तो लोगों के जहन में एक सवाल आता है कि ये हलाला क्या होता है और किस तरह से होता है। और यकीनन बहुत सारे मुस्लिम भी ऐसे होंगे कि उनको भी हलाला की सही जानकारी नहीं होगी, यानी कि उनको भी ये नहीं मालूम होगा कि हलाला कैसे होता है। इसलिए सबसे पहले तो हम आपको हलाला के बारे में बताते हैं कि ये किस तरह से किया जाता है। उसके बाद में हम आपको हलाला के नाम पर एक औरत पर उसके ससुर के ज़रिए किए जुल्म व सितम का वाक़या भी बताएंगे। दोस्तों, इस हलाला का मतलब होता है कि जब कोई मर्द अपनी बीवी को तीसरी बार तलाक दे दे तो फिर वो औरत उस पर हराम हो जाती है, यानी कि फिर वो उससे निकाह नहीं कर सकती है जब तक कि वो औरत किसी दूसरे मर्द के साथ में निकाह ना करके उसके साथ में मज़ामियत ना कर ले। उसके बाद में वो मर्द या तो खुद ब खुद उसको तलाक दे दे या फिर उसका मर्द मर जाए। तो फिर अगर वो औरत चाहे तो वो अपने पहले वाले मर्द के साथ में वो निकाह कर सकती है। तीसरी बार तलाक देने से मतलब ये नहीं है कि 3 बार तलाक बोलने से, यानी कि सिर्फ एक ही बार में 3 बार तलाक बोल देने से वो औरत उस पर हराम हो जाती है, बल्कि आप हलाला को यूँ समझिए कि अगर मियाँ बीवी में आपस में नहीं बन पा रही है, यानी कि उनमें रोज़ रोज़ लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, तो ऐसे में कुरान ने उनके करीबी रिश्तेदारों और उनका भला चाहने वालों को ये हिदायत दी है कि वो आगे आएँ और इनके मामले को सुधारने की कोशिश करें। अगर इसके बावजूद भी उन दोनों का मामला ना सुधरे तो फिर शोहर अगर चाहे तो 2 जिम्मेदार गवाहों के सामने वो अपनी बीवी को तलाक दे सकता है। इसके बाद में ज़िंदगी में फिर कभी अगर वो मर्द और औरत दोबारा शादी करना चाहें तो वो कर सकते हैं। इसके लिए उन्हें निकाह की तरह ही दूसरा निकाह करना होगा। अब अगर दूसरी बार निकाह करने के कुछ दिनों के बाद में उन दोनों में फिर से कोई लड़ाई झगड़ा होना शुरू हो जाए और अगर उन्हें फिर से तलाक हो जाए तो उनको फिर से पहला वाला प्रोसेस दोबारा करना होगा। अब उनका 2 बार तलाक हो गया। अब अगर वो अपनी ज़िंदगी में फिर कभी आपस में तीसरी बार शादी करना चाहें तो उन्हें तीसरी बार निकाह करने की इजाज़त दी है, यानी कि वो तीसरी बार भी एक आम निकाह की तरह आपस में फिर से निकाह कर सकते हैं। लेकिन अब अगर इनमें खुदा न खास्ता तीसरी बार भी किसी बात को लेकर तलाक हो जाता है तो फिर ये आपस में कभी निकाह नहीं कर सकते हैं। अब चौथी बार इनके सामने सिर्फ एक ही रास्ता होता है और वो रास्ता ये है कि तीसरी बार तलाक देने के बाद में अगर उस औरत ने अपनी मर्ज़ी से किसी दूसरे मर्द के साथ में शादी कर ली और इत्तिफाक से दोनों में आपस में नहीं बन सकी, यानी कि उन दोनों में भी नहीं निभ सकी, और अगर उस मर्द ने उसको तलाक दे दिया या फिर इत्तिफाक से वो मर गया तो फिर ऐसे में वो औरत अपने पहले वाले मर्द के साथ में फिर से शादी कर सकती है। और इस्लाम में इसी को हलाला कहा गया है, जैसा कि कुरान पाक में सूरे बकरा की एक आयत में इरशाद फरमाया गया है कि अगर तीसरी बार उसको तलाक दे दिया जाए तो फिर वो औरत उस मर्द पर हलाल ना होगी जब तक कि वो दूसरे मर्द के साथ निकाह ना कर ले। अब अगर वो मर्द किसी बात पर उसको तलाक दे दे या फिर इत्तिफाक से मर जाता है तो फिर उसका पहला वाला मर्द और ये औरत आपस में निकाह कर सकते हैं। लेकिन याद रखिए, अगर ये इत्तिफाक से हो जाए तभी ये जायज़ है।
لیکن اگر کوئی جان بوجھ کر یا پھر پلان بنا کر کسی عورت کی شادی کسی مرد کے ساتھ میں کرا دیتا ہے، وہ صرف اس لیے کہ پھر وہ اس کے لیے جائز ہو جائے، تو یہ سازش سراسر ناجائز اور حرام ہے۔ اور اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس طرح سے حلالہ کرنے والوں پر لعنت فرمائی ہے، مگر اس کے ساتھ ہی بہت سے لوگوں نے یہ طریقہ بھی بنا رکھا ہے کہ کسی دوسرے مرد سے صرف اس مقصد کے لیے نکاح کرا دیا جائے تاکہ وہ پہلے والے مرد کے لیے حلال ہو جائے، اور یہ دوسرا مرد اس عورت کے ساتھ میں ایک رات یا اس سے کم و بیش حصہ گزارے اور پھر وہ اس کو طلاق دے دے، اس کے بعد ہی وہ اپنے پہلے والے شوہر کے ساتھ میں نکاح کر سکتی ہے، تو اس کو حلالہ کہا جاتا ہے۔ یعنی کہ بہت سی جگہوں پر حلالہ اس بات کو ہی سمجھتے ہیں، تو یاد رکھیں اسلام میں یہ ایک بہت بڑا گناہ کا کام ہے، اور ایسا کرنے والوں پر اللہ اور اللہ کے پیارے رسول حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے۔ آئیے دوستو، اب آپ کو حلالہ کے نام پر ہونے والے ظلم و ستم کا ایک ایسا ہی واقعہ بتاتے ہیں جس کو سن کر آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ دوستو، ایک جانے مانے اخبار کے مطابق کئی سالوں تک ظلم سہنے کے بعد میں یو پی کی رہنے والی ایک عورت اپنی شکایت لے کر پولیس کے پاس میں پہنچی۔ اس کے بعد کچھ ایسی افسوسناک باتیں سامنے آئی جن کے بارے میں جان کر ہر کسی کا کلیجہ پھٹ جائے۔ پولیس کو اس عورت نے بتایا کہ میں اتر پردیش کے لکھنؤ شہر کی رہنے والی ہوں، میری شادی سن 2009 میں ایک الطاف نام کے لڑکے کے ساتھ میں ہوئی تھی، لیکن میرے شوہر کا رویہ میرے ساتھ میں شروع سے ہی اچھا نہیں تھا۔ اولاد نہ ہونے کی وجہ سے میرے سسرال کا رویہ بھی میرے لیے بہت خراب ہو گیا۔ ہر روز میرے سسرال میں مار پیٹ کی جاتی تھی، اور 2 سال کے بعد میں میرے شوہر نے ایک دن مجھ کو طلاق دے دیا۔ میں نے رو رو کر اپنے شوہر سے فریاد کی کہ میرا آپ کے سوائے کوئی سہارا نہیں ہے، میں آپ کو چھوڑ کر کہاں جاؤں گی؟ تب انہوں نے کہا کہ اب تو ہمارے بیچ کچھ نہیں ہو سکتا ہے سوائے حلالہ کے، اور انہوں نے کہا کہ اب تو حلالہ کے لیے صرف ایک ہی صورت نکلتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ پہلے مجھ کو میرے سسر کے ساتھ میں نکاح کرنا ہوگا، اس کے بعد میں ہی میرا شوہر میرے ساتھ میں دوبارہ نکاح کر سکتا ہے۔ میں اس بات پر پہلے تو تیار نہیں ہوئی، مگر پھر ان لوگوں نے زبردستی میرا نکاح میرے سسر کے ساتھ کروا دیا، اور پھر میرا سسر مجھے 10 دنوں تک زیادتی کا شکار بناتا رہا۔ اس کے بعد اس نے مجھے طلاق دے دیا، اور پھر میرے شوہر نے دوبارہ میرے ساتھ میں نکاح کر لیا، لیکن اس کے باوجود بھی میرا سسر میرے ساتھ زیادتی کرتا رہا۔ خیر 6 سالوں تک میری زندگی اسی طرح سے گزرتی رہی، اور پھر سن 2015 میں میرے شوہر نے ایک بار پھر سے مجھ کو طلاق دے دیا، اور اس بار میرے سسر کا کہنا تھا کہ اس بار مجھ کو حلالہ کے لیے میرے شوہر کے چھوٹے بھائی کے ساتھ میں مجھ کو نکاح کرنا ہوگا۔ میرے ساتھ میں پہلے ہی بہت کچھ ہو چکا تھا، اس لیے اب یہ میری برداشت سے باہر ہو گیا تھا، اور اب میں اس ظلم کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہوئی۔ جب انہوں نے اس کے لیے مجھے پھر سے مجبور کیا تو میں نے وہ گھر چھوڑ دیا اور بھاگ کر پولیس کے پاس میں پہنچ گئی۔ اب پولیس کا کہنا ہے کہ عورت کی اس شکایت پر اس کے شوہر اور اس کے سسر اور اس کے دیور کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تو دوستو، اس طرح سے حلالہ کی آڑ میں بہت سی جگہوں پر عورتوں پر اس طرح کے ظلم و ستم سننے کو ملتے ہیں جن کو سن کر انسان کی بھی روح کانپ جاتی ہے۔ ایک حدیث شریف میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ایک بار لوگوں کو خطبہ دیتے ہوئے سنا کہ اللہ ان لوگوں پر لعنت فرمائے جو اسلام کے نام پر اور اسلام کی آڑ میں حلالہ جیسے گھنونے ظلم عورتوں پر کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو اس گناہ کو کرنے سے بچائے اور نیک اور اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔
پیارے دوستو، آپ کی اس ویڈیو کے بارے میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیں اور اس ویڈیو کو لائک بھی کریں اور اپنے دوستوں میں بھی شیئر کریں۔ اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں۔ ملتے ہیں پھر نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ سب کو ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے۔